بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى، ما ودعك ربك وما قلى. السلام عليكم بحر اسی طرح قرآن ویڈیوز بنانے کے لیے آپ کو ایڈیٹ کا استعمال کرنا ضروری ہے، باقی گوگل پہ جا کے MP3 قرآن ڈاٹ آڈیو اس کو آپ لوگوں نے کسی ویڈیو کو ڈاؤن لوڈ کر لینا، وہ زہا والا کر لو یا کوئی اور کر لو، سورہ یاسین کر لو، اس کے بعد آپ لوگوں نے ان شوٹ پہ چلے جانا، ان شوٹ پہ آپ آنے کے بعد ایک ایپ ہے قرآنی ایپ، اس کو آپ لوگوں نے انسٹال کرنا، لنک ایپ کا لنک ڈسکرپشن میں موجود ہے، پھر اس کے بعد وہ زہا شروع سے لے کر آخر تک آپ لوگوں نے کیا کرنا، کاپی کرنا ہے، کاپی کرنے کے بعد اس ادھر پیسٹ کرنا ہے، پیسٹ کرنے کے بعد باری باری آپ اس کو ایڈجسٹ کر کے لگا دیں. یہ قرآنی آیات آپ کو کہاں سے ملیں گے، یہ میں بتا رہا ہوں کہ ایک ایپ ہے قرآنی ایپ، اس میں سے آپ لوگوں نے کاپی کر لینا اور یہاں پیسٹ کر کے جو فالتو ہے نا انگلش ورڈس ان کو آپ لوگوں نے ڈیلیٹ کر لینا، باقی ان شوٹ میں جا کے نا آپ لوگوں نے بالکل سیم جو میں بتا رہا ہوں نا اسی طرح آپ لوگوں نے ایڈ کر لینا، ایڈجسٹ کر لینا. باقی اس طرح کے ویڈیوز کے لیے آپ لوگوں کو جانا پڑے گا پکسل ویڈیوز، گوگل پہ جا کر پکسل ویڈیو لکھنا ہے اور نیچے سب سے پہلے جو ہے نا اس کے اوپر کلک کر کے آپ لوگوں نے اس کو ڈاؤن لوڈ کر لینا ہے. ایڈیٹنگ کرنا بہت ہی آسان ہے، کوئی مشکل کام نہیں ہے، بہرحال آپ لوگوں نے سمجھنا ہے ویڈیو کو پھر لاسٹ تک دیکھنا، پھر آپ لوگوں کو سمجھ میں آ جائے گی. باقی اس طرح کی ویڈیوز آپ لوگوں کو ملے گا پکسل ایپ سے، پکسل ایپ کو ڈاؤن لوڈ کرو یا گوگل پہ جا کے آپ لوگوں نے سرچ کرنا ہے، پھر اپنی مرضی کی ویڈیو آپ لوگوں نے ڈاؤن لوڈ کرنا، 13 سیکنڈ 14 سیکنڈ کا 20 سیکنڈ کا بھی ہو، آسان ہے.
इसी तरह हमारा ये स्टेप कंप्लीट हो गया है। इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।